बुज़दिलो यानी कि एक्वेरियस आज पेशेवराना मैदान में मौसर और मुस्बत तरीक़ों से आगे बढ़ने की कोशिश करना होगी। कारोबारी अमूर में आपकी तख्लीकी सलाहियतें आज आपके फ़ायदा दे सकती हैं और आपकी कार्रवाइयों को एक वसी पैमाना मिलने का भी इम्कान है। आज मुलाज़मत पेशा अफराद को अपने मुताबिक काम या नौकरी मिलने का इम्कान है। पसंद की शादी के लिए इंतज़ार ख़त्म और मनपसंद रिश्ते की बात आगे बढ़ सकती है। खुशगवार तरीके से बुज़ुर्गों की मशावरत से तमाम मामलात हल हो जाएंगे। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला, हाकिम स्यारा यूरनस, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। बोझ उमर यानी कि एरीज आज आपके मिजाज में आने वाला एहसास आपके लिए मस्बत तब्दीलियाँ ला सकता है और आज ये आपको कामयाबियों की तरफ बढ़ने की में भी मदद देगा। आज बहुत ज़्यादा खर्चा करने से गुरेज करें ताकि माली बहरान का शिकार ना हो सके। आज कमज़ोरी और पट्टों का मसला लाक हो सकता है, इसलिए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। मोहब्बत के मामलात में सब्र तहम्मुल से आप अपने जज्बात के साथ आगे बढ़ते जाएं। महबूब से इज़हार मोहब्बत करने में भी जल्दबाजी ना करें बल्कि सोच समझकर कदम उठाएं। आपका लकी नंबर है 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुर्ख, हाकिम स्यारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर आज आपको अपनी खुफिया सलाहियतों को सबके सामने लाना होगा और इससे फ़ायदा भी उठाना होगा। आपकी बहुत सी ऐसी खूबियां हैं जिनसे लोग बेखबर हैं, इन्हें बताने की कोशिश करें। आप किसी से कम नहीं हैं। मोहब्बत के मामलात में आज आपको बहुत ही हैरानी का सामना होगा। सामने वाले का मूड मिजाज बिगड़ सकता है जिससे आपकी तबीयत में उलझन होगी। आज आपको किसी तरह की परेशानी से घबराए बगैर अपने अफसरान से बातचीत करके अपनी मुलाजमत के अमूर हल करने होंगे और इजाफी आमदन का जिक्र भी करना होगा। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम स्यारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बुजद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न आज बैरूनी और मुतलका वाक़यात पर आपको काबू पाना होगा। आज काम की ज़्यादती आपको ज़हनी तनाव में डाल सकती है। इस उलझन की वजह से आप किसी किस्म का फ़ैसला भी करने की कोशिश ना करें बल्कि अपने तवानाई को बढ़ाने और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने ख़यालात को आगे ले जाने की ज़रूरत है। आज आप अपने रवैये में नरमी पैदा करें, ख़ास तौर पर अपनी शरीके हयात के साथ नरमी इख्तियार करें। इससे आपके घरेलू माहौल पर खुशगवार असर मरतब होगा। बच्चों के रिश्तों के मामले में देखभाल कर तमाम मामलात में बेहतरी लाएं। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सबस, हाकिम स्यारा जोहर, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझौजा यानी कि जैमनाए आज आपकी गैर मामूली और थोड़ी सी तवज्जो आपके बहुत से घरेलू अमूर को हल करने में मदद करेगी। इसलिए अपने घर वालों और अपने करीबी चाहने वालों के लिए वक्त निकालें और उन पर तवज्जो दें। इनकी ख्वाहिशात का एहतराम करें ताकि वो भी पूरी तरह से आप पर अपनी तवज्जो दे सके। आज कारोबारी कारनामों में बहुत ज़्यादा जोश जज्बा और तवानाई का होना ज़रूरी है। माली मामलात में आज हालात साजगार और पुरसकून रहेंगे जिसकी वजह से घर का माहौल भी पुरसकून होगा। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा तारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो आज पेशावराना ज़िंदगी में साजगार हालात पैदा करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपके इर्द गिर्द के बहुत से लोग आपके काम में खलल डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप हर तरह से उन लोगों से मोहतात रहें और सब्र से काम लें। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए आज का दिन काफ़ी हद तक मौजू रहेगा। माली एतबार से भी काफ़ी हद तक आज बेहतरी के मौके मैसर होंगे। आपको आज अपने महबूब या शरीके हयात के साथ तमाम परेशानियां और मामलात डिस्कस करने होंगे ताकि बाद में किसी तरह का मसला ना हो। आपका लकी नंबर है 5 और 8। लकी पत्थर लाल और याकूत, लकी रंग सुनहरा, हाकिम स्यारा नारंगी, सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है।
برج میزان یعنی کہ لیبرا، آج خوش قسمتی سے آپ کی ملازمت کے معاملات میں کافی حد تک خوشگوار تبدیلیوں کا امکان ہے، اس لیے آپ کو سرمایہ کاری اور نئے کاموں کے لیے بھرپور کوشش کرنا ہوگی۔ آپ کی محبت کی زندگی آپ کو خوشی کی راہ پر لے جا سکتی ہے، اس لیے اپنے موجودہ کاروباری اور پیشہ ورانہ امور کا گہرائی سے تجزیہ کریں۔ آج کسی قریبی شہر کا کاروباری دورے کا بھی امکان ہے، دوران سفر احتیاط کی خاص ضرورت ہے۔ آج بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں کی طرف سے کچھ حد تک مایوسی ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیشپ، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیس، آج آپ اپنی صلاحیتوں کو کسی سے کم نہ سمجھیں اور شاندار طریقے سے اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں۔ آج آپ کو اپنی خواہشات پورا کرنے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ آج آپ خاندان کے اہم معاملوں میں کافی حد تک صبر و تحمل سے بھی کام لیں گے۔ آج آپ کے گھر والے آپ کی فضول خرچی کی وجہ سے آپ کی توجہ آپ کے ان منصوبوں کی طرف دلوائیں گے جو کافی دیر سے وسائل کی کمی کی وجہ سے التوا کا شکار ہیں، اور بڑھتے ہوئے اخراجات کا بھی جائزہ لینا ہوگا۔ اس سے آپ کے دل میں ایک نئی خواہش پیدا ہوگی۔ آج دل میں محبوب کے بارے میں محبت ابھرنے کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر قیمتی رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے کے لیے خوشگوار تعلقات بنائیں تاکہ آپ کو جس سرمایہ کاری اور قرض کی ضرورت ہے وہ ان لوگوں کی مدد سے پوری ہو سکے اور وہ بھی آپ کی خوش مزاجی اور ذمہ داری دیکھ کر آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہو جائیں۔ آج بہن بھائیوں کے روزگار کا مسئلہ آپ کو حل کرنا ہوگا، ان کے لیے اچھی نوکری کا انتظام کریں، ان کے لیے آپ کو ان کا کریئر بنانے میں ان کی مدد کرنی ہوگی، اور آپ کو ہو سکتا ہے کہ ان کا کریئر بنانے کے لیے ان سے کوئی وعدہ بھی کرنا پڑے جس سے والدین آپ سے بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3، لکی پتھر پکراش، لکی رنگ سرخ، حاکم سیارہ مشتری، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کی فضول خرچی اور سخاوتی مزاج کی وجہ سے مالی بجٹ میں توازن خراب ہو سکتا ہے، لہٰذا لین دین کے معاملات میں میانہ روی اختیار کرنا ہوگی۔ آج آپ کو کاروباری امور میں نئی توانائی اور جوش کو شامل کرنا ہوگا، اس سے آپ کے کام مزید آسان ہو جائیں گے۔ آج آپ کو ذہنی اطمینان سے کچھ اہم گھریلو فیصلے بھی کرنے ہوں گے تاکہ کسی بھی حق تلفی نہ ہو۔ آپ کو اپنے بچوں کی تعلیمی سرگرمیوں پر غور کرنا ہوگا کہ آپ ان پر جو خرچ کر رہے ہیں ان کے مطابق ہے اور وہ تعلیم حاصل کر بھی رہے ہیں یا نہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ چاند، عنصر پانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج ثور یعنی کہ ٹورس، آج آپ کو اپنے کاروبار میں کامیابی اور اضافے کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی۔ اپنے حالات اور ارد گرد کا جائزہ لے کر ہی کوئی قدم اٹھائیں تاکہ اپنا ذرائع آمدن بھی بڑھا سکیں۔ ملازمت کے حوالے سے کافی آسانیاں ملنے کا امکان ہے۔ آج آپ کے ستارے آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں مثبت تبدیلی لانے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ آج آپ اپنی خاندانی اور نجی سرگرمیوں میں بہت سے نئے منصوبوں کو آسان ہوتا ہوا دیکھیں گے جو آپ کو سماجی کارکردگیوں کو بڑھانے میں بھی مدد دیں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج شملہ یعنی کہ ورگو، آج آپ جدوجہد مستقبل میں آپ کو کامیابی کا راستہ دلائے گی، اس لیے اگر کبھی آپ کے خواب حقیقت میں تبدیل نہ ہو تو بہتر ہے کہ صبر سے کام لیں اور خود کو ذہنی کشیدگی سے بچائیں۔
آپ کو چند فیصلے لینے سے بھی ذہنی کشیدگی روک سکتی ہے۔ ایک شیڈول اور نظم و ضبط کے ساتھ تمام معاملات کو نپٹانے کی کوشش کریں۔ آج بزرگوں اور بچوں کی صحت کو لے کر شریک حیات یا دوسری گھریلو خواتین سے بحث و مباحثے کا امکان ہے، جس سے گھر کے ماحول میں کشیدگی ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ طارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔